السلام علیکم، آل اباؤٹ ایگریکلچر یوٹیوب چینل پہ خوش آمدید دوستو۔ یہ ہے کارن ڈرائیسینیا، اس کا سائنٹیفک نام ڈرائیسینیا فریگرنس ہے۔ اس کا آغاز افریقہ سے ہوا تھا۔ یہ ایک سلو گروتھ پودا ہے اور انڈور پودا ہے جسے نیوٹرینٹس اور پانی کی کم ضرورت ہوتی ہے۔ یہ سینٹر سے یلو اور ایج سے گرین کلر کا ہوتا ہے۔ اس کی میکسیمم ہائٹ 6 فیٹ تک ہو سکتی ہے۔ اس کی پروپیگیشن کٹنگ یا کراؤن سے ہوتی ہے۔ نرسری پر اس کی ایوریج قیمت 300 سے 400 روپے ہے۔